بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى كل الانبياء والمرسلين وعلى آلهم الطيبين الطاهرين واصحابه المجتنبين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم ما عبدناك حق عبادتك، ما عرفناك حق معرفتك، اللهم اجرنا من النار يا عزيز يا غفار برحمتك يا ارحم الراحمين. امين يا رب العالمين، بجاه حبيبك ونبيك خاتم المرسلين. انا اقرا من التوراة المقدس. بريشس برو الوهيم اصحى شمايم واصحى عرش اتزيا من مسجد نفسي لهجوز الشبكة. انا اقرأ من انجيل المقدس باللغة الانجليزية. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Hallowed be thy name. Let us not to enter into temptation. Forgive us our sins. Give us our daily bread as we have forgiven our brothers. Power and glory for you forever and ever. Amen. Amen. اے پروردگار عالم، ہم مختلف مذہبوں کے لوگ اس وقت تیری بارگاہ میں تیری وحدت کا ثبوت دے رہے کہ تیری ذات ایک ہے، اس لیے تیری ذات کو ہم اپنے آپ میں نافذ کرتے ہیں باوجود مختلف اختلافات کے. ہم تیری ذات وحدہ اللہ شریک پر متعید ہوتے ہیں، تیری وحدت کا اعلان اپنے عمل سے کر رہے ہیں. ہمارے رنگ مختلف ہیں، ہمارے قد مختلف ہیں، علاقے مختلف ہیں، خواہشات تمنائیں مختلف ہیں، اور الہ العالمین باوجود سارے اختلافات کے ہم ایک بات پر متفق ہیں کہ تو وحدہ لا شریک ہمارا خالق مالک اور ہمارا پروردگار ہے، اور ہم تجھ سے ساری برکتیں مانگتے ہیں. اور خاص طور پہ آج کی اس دعا میں ہم حضرت عیسیٰ سلامہ علینا کی ذات اقدس کی تشریف آوری سیکنڈ کمنگ آف مسیح کے لیے تجھ سے دعا کرتے ہیں. اللہ فریاد کرتے ہیں، اب بے بس ہو گئی ہے دنیا تیری، اے اللہ تو رحمت کی نظر فرما. اب آخرت میں جو تمہیں بھیجنا ہے اسے بھیج، اور اگر وہ اس جا کر اگر اس تمام فتنے کو ختم کر سکتی ہے وہ ذات، تو پھر اے اللہ ہم پر رحم فرما اور سیکنڈ کمنگ آف مسیح کو پاسبل کر دے، اور ہم سب کو ان کا راستہ ہموار کرنے والا بنا دے، ہمیں کامن ورلڈ پہ متفق اور متحد بنا دے، اور ہمیں توفیق دے کہ ہم ایک اور نیک ہو جائیں، انسان بن جائیں، آدم اور حوا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں، اور نفرتوں کو اپنے دلوں سے نکال کر امن اور محبت کو ریپلیس کریں. آمین یا رب العالمین. جہاں بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر. ادھر سامنے دیکھیے گا جی سر. سامنے دیکھیے بھائی.